أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رياض الصالحين دوسرا حصہ کتاب العلم حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ہدایت اور علم کی مثال جس کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا ہے اس بارش کی طرح ہے جو کسی زمین پر برسی تو اس کا ایک حصہ اچھا تھا اس نے پانی کو اپنے اندر سمویا اور گھاس اور دوسری جڑی بوٹیاں اگائیں اور اس کا ایک حصہ سخت تھا جو پانی کو فوری طور پر سموتا نہیں اس نے پانی کو اکٹھا کر لیا تو اس کے ذریعے سے اللہ نے لوگوں کو فائدہ پہنچایا انہوں نے خود بھی پیا جانوروں کو بھی پلایا اور کھیتوں کو سیراب کیا اور وہ بارش زمین کے ایک اور حصہ کو بھی پہنچی جو چٹیل تھا ایسا ہموار اور صاف جہاں پانی ہی نہ ٹھہرے جس نے نہ پانی اکٹھا کیا نہ کوئی گھاس اگائی تو یہی مثال اس شخص کی ہے جس نے دین میں سمجھ حاصل کی اور اس ہدایت سے اللہ نے اسے فائدہ پہنچایا جس کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا تو اس نے خود بھی علم حاصل کیا اور دوسروں کو بھی سکھلایا اور اس آدمی کی مثال جس نے اس کی طرف سر اٹھا کر بھی نہ دیکھا اور نہ اللہ کی اس ہدایت کو قبول کیا جس کے ساتھ اللہ نے مجھے رسول بنا کر بھیجا بخاری مسلم فائدہ یہ حدیث اس سے پہلے گزر چکی یہاں اسے علم کی فضیلت اور ترغیب کے بیان کے لیے دوبارہ ذکر کیا گیا ہے اس سے معلوم ہوا کہ علم کے اعتبار سے لوگوں کی تین قسمیں ہیں ایک وہ لوگ ہیں جو قرآن و حدیث کا علم حاصل کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی ان کی تعلیم لینے کے علاوہ اس علم کو اور حاصل کر کے قرآن و حدیث کے فیض کو زیادہ سے زیادہ عام کرتے ہیں یہ سب سے بہتر لوگ ہیں دوسرے وہ لوگ ہیں جو علم تو حاصل کرتے ہیں لیکن اس میں غور و فکر نہیں کرتے اس علم سے اگرچہ ان کو خود بھی اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچتا لیکن ان کا فائدہ پہلی قسم کے مقابلے میں کم اس حساب سے یہ دونوں قسمیں اچھی ہیں تیسرے وہ لوگ ہیں جو قرآن اور حدیث کے علم سے منہ موڑنے کا راستہ اپناتے ہیں نہ خود اسے سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں جس سے انہیں فائدہ ہو اور نہ اسے سیکھ کر دوسروں تک پہنچاتے ہیں کہ وہ فائدہ اٹھا سکے یہ لوگوں کی بدترین قسم ہر مسلمان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا شمار پہلی دو قسموں میں سے کسی ایک قسم ہو یا اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائیے یا اللہ مظلوموں کی مدد فرمائیے یا اللہ ہم سب کو اپنی استداعت کے بقدر اپنا حق ادا کرنے والا بنائیے یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا درگزر کا معاملہ فرمائیے یا اللہ ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرما دیجیے سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ والسلام علیکم